अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो ये कहानी है जिसका नाम है खौफ की अनोखी रात। कहानी सुनने से पहले चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली मज़ीद इंटरेस्टिंग कहानियाँ सबसे पहले आप तक पहुँच सके। शुक्रिया। कुछ अरसे बाद अब ऐसा हुआ कि मैं बहुत बीमार होती जा रही थी। मैं अपने ख्वाबों से परेशान होकर अंदर ही अंदर ख़त्म होती जा रही थी और इस कदर परेशान हाल हो चुकी थी कि मेरे शौहर ने मुझसे पूछा, ज़ायरा मुझे तुम्हारी बहुत फ़िक्र होती है, मैं तुमको इस हाल अज़ियत में नहीं देख सकता। वली, ज़ायरा का शौहर। वली ने ज़ायरा का हाथ पकड़कर कहा, मेरी जान मुझे बताओ किस परेशानी में मुब्तला हो। मैंने कहा, कुछ नहीं वली, आप मेरी वजह से खुद को हल्कान ना करें। वली वहीं पर खामोश हो गए, मुझे मुस्कुराने की कोशिश करने लगे। कहने लगे, ज़ायरा आपको पता है जब मैंने आपको पहली बार देखा था तो देखता ही रह गया था। आपकी आंखों की चमक ने मुझे कहीं और जाने ही नहीं दिया। आपकी मौजूदगी मुझे अपने होने का एहसास दिलाती है। आपको देखूँ ना तो मेरा दिन शुरू नहीं होता। और जब आप मेरे हर कदम पर साथ होती हैं तो मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक ऐसे ही मुझे आपके साथ और आपको मेरे साथ हर कदम पर साथ रखें। आमीन सुम्मा आमीन। और आपको ऐसे बेहाल होते देखता हूँ तो मेरे दिल को कुछ होता है। वली ये बात करते ही रोने लग गए। मैंने कहा, वली मैं ठीक हूँ, आप ऐसे ना रोएं, इन आंसुओं का गवारा नहीं चुका पाऊंगी। ये लफ्ज़ कहते ही मेरी आंखों से आंसू बहने लगे और मुझे वली ने कहा, आपको खुश देखना चाहता हूँ, आपकी आंखों में आंसू नहीं। वली ने मेरे आंसुओं को साफ किया और कहा, ज़ायरा आप जो चाहती हैं वही होगा। मैं आपको कभी किसी बात के लिए फोर्स नहीं करूँगा। वली की इस बात ने मेरी आंखों को नम कर दिया फिर से और मुझे कहने लगे, आज उमर भाई और सब ने घर आना है। और ज़ायरा आपको पता है वो कह रहे थे कि आज हम एक साथ वक्त गुजारेंगे और हमारी तरफ रहेंगे, आपको अच्छा लगेगा, आपकी पुरानी यादें याद करेंगे, इसलिए हम काफ़ी वक्त साथ गुजारेंगे ताकि आपको अच्छा लगे, थोड़ी सी शादाब हो जाएंगी। मुझे इस लम्हे बहुत खुशी हुई कि भाई आ रहे हैं और अच्छा लगा और साथ ही मेरे जहन ने मुझे सुकून ना लेने दिया। भाग रहे थे वो ख्याल, वो वाक़ई, वो दिन मेरे सामने मुझसे रजू करने लगा। आखिर कब ये दिन मेरे जहन से निकलेगा, कब मैं अपने आप को महसूस करूंगी कि मेरे जहन में काफ़ी सवालात आने लगे, मैं डरने लगी, कांपने लगी। वली ने मुझे पुकारा, ज़ायरा ज़ायरा ज़ायरा। मैंने होश संभाला और कहा, जी जी वली। ज़ायरा कहाँ खो गई थी आप, सब ठीक है ना? मैंने धीमी आवाज़ में कहा, जी वली ठीक हूँ। जी ठीक है, चले तो फिर हो जाए जल्दी से, उमर भाई आते ही होंगे। मैंने कहा, जी वली मैं जाती हूँ वली, और हम घूमने भी जाएंगे ताकि मेरी ज़ायरा थोड़ी तरोताज़ा हो जाए। वली बहुत खुश थे और इनकी ये खुशी जो मेरे लिए थी मैं रद्द नहीं कर सकी। वो मुझे हर तरह से खुश कर रहे थे और इनकी मोहब्बत मेरे लिए बहुत कीमती थी। शुक्र अदा करती हूँ अपने अल्लाह का और वली का जो ये सब मेरे लिए हंसी खेली कर रहे। मैंने इनकी मुस्कुराहट देखी जो मेरे लिए थी और इनको कभी किसी चीज़ से मना ना कर सकी और कहा, वली आप मेरा साथ तो नहीं छोड़ेंगे ना कभी भी? वली मेरे चेहरे पर अपना हाथ रख कर, ज़ायरा मेरा साथ आप हैं और मेरा वजूद ही आपसे है, तो इंसान खुद से कैसे दस्तबरदार हो सकता है? आप ऐसा कुछ ना सोचें। वली मुझे समझाने लगे। मैं इनकी बातों पर खामोशी से हाँ करने लगी। इसी लम्हे उमर भाई की कॉल आने लगी और वली ने कॉल उठाई। वो बात करने लगे, मुझे इशारा किया कि मैं तैयार हो जाऊँ। मैं उठ खड़ी हुई और मेरे हाथ पाँव अचानक कांपने लगे। मेरे जहन में वही ना जाने कैसे कैसे ख्यालात आ रहे थे, मुझे समझ नहीं आ रही थी। मैंने सोचा कि भाई के आते ही इनको तय खाने का राज बता दूंगी, शायद मुझे सुकून मिल जाए और कहूँगी कि मुझे उधर ले जाए। ये सोचते ही मुझे मेरा वजूद खुद पर भारी लगने लगा। मैं बहुत डरने लगी और वहीं अज़लान की चीख और पुकार मुझे फिर से सुनाई दे रही थी। बाहर उमर भाई पहुँचे थे और पूछने लगे, वली साहब मेरी बहन कहाँ है जनाब? मैंने उमर भाई की आवाज़ सुनी और बाहर आ गई। भाई अस्सलाम वालेकुम। उमर भाई, वालेकुम अस्सलाम। मेरी बहन कैसी है? मेरी हालत मेरे साथ नहीं दे रही थी। मैंने धीमी आवाज़ में बोला, भाई अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? भाई ने कहा, अपनी बहन को देखकर शादाब हो गया हूँ। ना जाने उमर भाई को देखते ही मेरी आंखें नम हो गई, मैं रोने लगी। उमर भाई बोले, ज़ायरा क्या हुआ, ऐसे क्यों रो रही हो? वली भी परेशान हो गए। उमर भाई कहने लगे, मैं पहली बार तो नहीं आया तो आज मेरी इतनी याद आ रही थी मेरी प्यारी बहन को, मेरा दिल साथ नहीं दे रहा था। उमर भाई ने कहा, ज़ायरा चुप हो जाओ। वली मेरे लिए पानी का गिलास ले आए और मुझे पानी पिलाया। उमर भाई बोले, ज़ायरा ठीक हो ना? हालत देखो अपनी क्या कर ली है, इतनी परेशान रहती हो, मैं फिक्र रहती है। अम्मी और अब्बा के बाद तुम ही तो मेरा सहारा हो। ऐसे मुझसे अपनी बहन की अजियत नहीं देखी जा रही। किस बात से परेशान हो तुम, मुझे बताओ। उमर भाई ने मुझसे पूछने लगे। मैं बहुत डर गई थी, समझ नहीं आ रहा था कि कैसे सबको अपना राज बताऊं और इस बात को क्या वो मेरी नादानी समझेगी या बदकिरदारी। मेरा ज़हन जैसे बंद सा हो गया।
اور سوچنے سمجھنے کی طاقت ختم سی ہوتی جا رہی تھی۔ عمر بھائی اور ولی آپس میں گفتگو کرنے لگے۔ ولی ان سے باتیں کر کے اندر کمرے میں چلے گئے۔ عمر بھائی میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ عمر بھائی نے کہا، زائرہ کوئی بات تم کو پریشان کر رہی ہے تو مجھے بتاؤ، میں تمہارا بھائی ہوں، تم کو یقیناً سمجھاؤں گا، مجھے بتاؤ زائرہ، بتاؤ۔ عمر بھائی مجھے پوچھنے لگے۔ میں ڈری ہوئی تھی کہ کیا وہ واقعی مجھے سمجھیں گے اور میرا یقین کریں گے۔ ذہن میں کافی سوال تھے جو مجھ سے اندر ہی اندر سوال کر رہے تھے، کیونکہ میرا اللہ گواہ ہے کہ میں نے کچھ جان کر نہیں کیا، نہ ہی میں کر سکتی تھی۔ عمر بھائی، زائرہ بولو میری بہن۔ میں عمر بھائی کی آواز پر اللہ کا نام لے کر بولنا شروع کیا۔ بولا، عمر بھائی آپ کو اذان احمد کا پتہ ہے؟ یہ جملہ سن کر عمر بھائی نے مجھے ڈری ہوئی آنکھوں سے دیکھا اور بولا، زائرہ تم اس کا کیوں پوچھ رہی ہو؟ نہیں، کیسے یاد ہے؟ اس بات کو 40 سال ہو گئے اور آج تک لاپتہ ہے۔ میں عمر بھائی کی یہ بول سنتے ہی رونے لگی اور کہا، بھائی وہ مجھے اچھے سے یاد ہے، اور بھائی اس کے لاپتہ ہونے میں قصوروار میں ہوں۔ عمر بھائی نے مجھے کہا، زائرہ ہوش میں ہو نا؟ تم کیا بول رہی ہو؟ تم کیسے ہو سکتی ہو؟ لگتا ہے تم بہت پریشان ہو گئی ہو، بس چپ کرو، مجھے کچھ نہیں سننا ہے سال، پتہ نہیں کیا بول رہی ہو۔ عمر بھائی بہت ڈر گئے تھے، وہ پریشان ہو گئے۔ میں ان کو دیکھ کر مزید پریشان ہو گئی۔ عمر بھائی مجھے دیکھ کر سوچنے لگے اور بولے، اچھا میرے بچے، کچھ نہیں ہوا، میں نہیں پریشان، تم بتاؤ مجھے کیا ہوا، کیسے جانتی، تمہارا کیا قصور اس کے لاپتہ ہونے میں؟ میں روتے ہوئے بولنے لگی تمام واقعہ جو میرے خوف کی ایک انوکھی رات بن چکی تھی، جس نے میری زندگی کا سکون تباہ کر دیا تھا۔ میں بول اٹھی، اذلان کا واقعہ مجھے ایسے یاد تھا کہ کبھی بھول نہیں سکی، اور بولا کہ عمر بھائی آپ کو وہ دن یاد ہے جب ابا جان کو ان کی طبیعت خراب ہونے کی وجہ سے واپس گھر لایا گیا تھا؟ عمر بھائی، ہاں زائرہ مجھے اچھے سے یاد ہے۔ اور عمر بھائی ایک دم اٹھ کھڑے ہوئے اور کہا، زائرہ اسی دن تو اذلان لاپتہ ہو گیا تھا، کہیں کوئی خبر نہ تھی اس کی۔ زائرہ کیا ہوا، بتاؤ مجھے، میری بچی کیا ہوا تھا؟ میری آنکھوں سے آنسو جاری رہے اور کہا، بھائی اس دن ہی اذلان کو جاننے کے لیے دیکھیے پارٹ 1 اینڈ پارٹ 2، لنک ڈسکرپشن میں ہے۔ عمر بھائی ایک دم کرسی پر بیٹھ کے اور پریشان حال میری طرح منہ پر انگلیاں رکھے سوچنے لگے، آخر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے چپ کروایا اور کہا، زائرہ چپ ہو جاؤ اور بھول جاؤ، بس بات پرانی ہے، کسی کو یاد نہیں، تم بھی کوشش کرو بھول جاؤ۔ میری بچی، مجھے تو جیسے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی اور حالات تو مزید غیر ہوتے جا رہے تھے۔ عمر بھائی بولے، زائرہ اسی تہہ خانے کا آج تک کسی کو معلوم نہیں ہے۔ میں نے کہا، بھائی ہم ادھر جا سکتے ہیں ایک بار؟ عمر بھائی، زائرہ آج تک وہ گھر ایسے ہی بند پڑا ہے۔ میں ایک دم اپنے خواب کی بات یاد کرنے لگی اور اذلان کی آوازیں جو مجھے آتی تھی بھائی کو بتایا، ہم چلتے ہیں وہاں۔ میں خود سے تنگ آ گئی ہوں بھائی کہ یہ اچانک ایسے کیسے ہو گیا۔ بھائی ایک بار چلتے ہیں، دوبارہ کبھی ذکر نہیں کروں گی۔ بھائی نے کہا، زائرہ نہیں چھوڑو میری بچی، تہہ خانہ کوئی عام نہیں، اب اور تم ویسے ہی اتنی احساس ہوئی ہو۔ میں نے کہا، عمر بھائی اذلان کے خوف نے مجھے خوابوں میں مسترد کیا ہوا ہے۔ میں روتے ہوئے یہ بولی۔ ایک دم پیچھے سے ولی آئے اور کہا، بھائی ہم چلیں گے، زائرہ کو مزید روتے نہیں دیکھ سکتا۔ عمر بھائی بولے، ولی تم؟ ولی نے کہا، جی بھائی میں نے سب سن لیا ہے، مجھے بس زائرہ کی فکر ہے اور کوئی اہم نہیں۔ میں ولی کی باتوں سے خوش ہونے لگی۔ عمر بھائی نے بھی ہاں کر دی کہ ٹھیک ہے زائرہ میری بہن، چلو۔ میں سارے راستے ولی کو دیکھتی رہی اور سوچتی رہی، میری کون سی نیکی کا پھل ہے جو اتنا اچھا شوہر ملا اور بھائی بھی ایسا اللہ نے دیا جو لاڈ اٹھاتے ہیں۔ ان دونوں کو دیکھ کر طویل عرصے کے بعد ایک دل کو سکون ملا تھا۔ آخر اب وہ گھر ہی آئی، ہم پہنچ گئے جہاں سے میرا خوف کا آغاز ہوا تھا۔ گاڑی سے اترتے ہی ہم نے دروازہ کھولا، اندھیرا ہی اندھیرا تھا ہر طرف۔ عمر بھائی نے لائٹ آن کی اور ہم نے گھر کو دیکھا۔ نہ جانے گھر تو بہت ہی خستہ حالت میں تھا۔ میں نے عمر بھائی سے کہا، عمر بھائی تہہ خانے میں جانا چاہتی ہوں۔ عمر بھائی نے کہا، زائرہ نہیں۔ میں نے کہا، بھائی میں دیکھنا چاہتی ہوں، آخر کیا راز ہے؟ عمر بھائی نے کہا، زائرہ اچھا ٹھیک ہے، یہی ہے تو ہم تینوں چلیں گے۔ بھائی میں ہی جاؤں گی، پلیز پلیز آپ دونوں ادھر تک میری بات سن کے آ گئے، میں اور نقصان نہیں کرنا چاہتی۔ عمر بھائی بولنے لگے۔ ولی نے کہا، بھائی جانے دیں، زائرہ کو جو کہتی ہے مان جائیں۔ بھائی کہتے، ولی اندر مسئلہ ہو سکتا ہے، تم سمجھ نہیں رہے۔ ولی کہتے، بھائی کچھ نہیں ہوگا، میری زائرہ کو اللہ کے سپرد کیا ہے، وہ حفاظت کریں گے میری زائرہ کی، انشاءاللہ سب اچھا ہوگا۔ یہ ہونے سے کم از کم زائرہ کو اپنا خوف اور نادانی تو بھول جائے گی۔ میری ولی کی ہر باتوں پر خوشی سے آنکھیں نم ہو رہی تھی۔ عمر بھائی نے کہا، ٹھیک ہے زائرہ، جاؤ
تو میں نے عمر بھائی اور ولی سے کہا، ولی آپ اور عمر بھائی مجھے معاف کر دیں، میں بہت شرمندہ ہوں کہ میں نے یہ کیا کیا تھا، میری زندگی پہ مجھے جینے نہیں دے رہی تھی، مجھے معاف کر دیں۔ ان دونوں نے کہا، ظاہرہ آپ کو معاف کیا، قرآن میں بھی عورتوں کو نادان ٹھہرایا گیا ہے، آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے۔ عمر بھائی نے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، ظاہرہ اللہ کے حوالے، جاؤ۔ مزید خوف کی انوکھی رات، کیا ظاہرہ اذلان کا راز جان پائے گی یا یہ قصہ بھی ایسے ہی دفن ہو جائے گا؟ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ڈھیر سارے کمنٹس کریں، اپنے تمام دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ویڈیو کیسی لگی بھی کمنٹ کر کے بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں اگلے قسط کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔